بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ناظرین. فرقانی جی کے چینل کو دیکھتے رہنے کے لیے آپ کا شکریہ. نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر سب سے پہلے مل سکے. شکریہ. تو چلیے دوستو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ترجمہ. یا پروردگار ہم کو دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور مرنے کے بعد آخرت میں بھی بھلائی عطا کر اور ہم کو دوزخ کی آگ سے بچا.